یہ مسجد، یہ مین اکوموڈیشن. السلام علیکم. السلام علیکم. چلو شکر ہے ہیٹر لگایا ہو. سولیا ٹھیک ٹھاک. مزدوری کے لیے آئے ہو؟ السلام علیکم. کدھر سے؟ ہم چرسری سے. اچھا چرسری. کیسا کام مل رہا ہے آج کل؟ بس جی ہوتی ہے مزدوری مل جاتی ہے. نہیں نہیں ان شاء اللہ ملے گی. ابھی ہم کر رہے ہیں آہستہ آہستہ نکلنی اور آپ کو ملے گی ان شاء اللہ. کدھر سے سارے؟ منیر سے.